السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. چلے جو حضرت عمر کے لئے رسول کی خبر پڑی نعیم کی نظر کہا چلو بہن کے گھر سنا ہے جب کلام کو اس آخری پیام کو تو کہہ پڑے عمر یہی نبی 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 وجستجو رسول کی دعا تھی حصول کی تھی دشمنی فضول کی نبی کی راہ پھول تھی بس کی نگاہ کبریا نے سارا کام کر دیا زباں پہ آ گیا یہی نبی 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 نبی, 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 نبی